अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टॉक शोज़ पाकिस्तान के साथ मैं हूँ बुशरा रशीद। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के मशहूर गुलकार और बराबरी पार्टी पाकिस्तान के चेयरमैन जवाद अहमद साहब। आइए इनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर बहुत शुक्रिया आपने टॉक शोज़ पाकिस्तान को वक्त दिया। सर आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग छोड़कर गुलकारी की जानिब कैसे आए? मैं सिर्फ ना पॉलिटिक्स करना चाहता था। मेरे दोस्त सारे गवाह हैं, मेरे घर वाले, मेरे बैंड मेंबर्स तक। तो मुझे मिडिल क्लास घर में पैदा होने के बाद प्रोफेसर्स की औलाद था, मैं दोनों पॉलिटिकल साइंस पढ़ाते थे। तो मुझे यही समझ आया कि मुझे मशहूर होने के लिए या क्रिकेट खेलनी है या म्यूज़िक करना है। क्रिकेट में खेलता रहा। मैंने फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेली, यूनिवर्सिटी का कैप्टन बना, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन से पाकिस्तान यूनिवर्सिटीज़ खेली, अंडर 19 खेली पाकिस्तान की जो होती है। लेकिन म्यूज़िक मुझे लगा ये आसान है उसकी निस्बत, वो बहुत मेहनत थी क्रिकेट में। तो मैंने इंजीनियरिंग की डिग्री जो है वो सिर्फ इसलिए ली ताकि वालिद साहब कहते थे कि कोई डिग्री प्रोफेशनल ले लो, सारे बच्चों को कहते थे, तो इसलिए मैंने ली। अदरवाइज़ मेरा दिल जो था वो पॉलिटिक्स में था और उसकी वजह से मुझे मशहूर होना था, तो मैंने फिर म्यूज़िक का इंतखाब कर लिया। सर बिन तेरे क्या है जीना सर हमने भी बहुत बार सुना हुआ है, तो हमारे नाजरीन को भी ज़रा सुना। मैं सुना देता हूँ। बिन तेरे क्या है जीना, बिन तेरे क्या है जीना, मेरे दिल की रानी तुम, मेरी खुशियों का मौसम, मेरे ख्वाबों की ताबीर, मेरे सपनों की तस्वीर। बिन तेरे कैसी यार, वो जीत हो या हार, तेरे संग है सब कुछ, तू ना हो तो बेकार। बिन तेरे क्या है जीना। ठीक है, 2018 में आपने बराबरी पार्टी बनाई। इस पार्टी का बुनियादी मंशूर क्या है? सिंपल है बड़ा कि आम लोगों की हुकूमत होनी चाहिए पाकिस्तान में। आम लोग 98% हैं, 98%, जैसे मिडिल क्लास भी है और वर्किंग क्लास भी है। जबकि मुल्क में हुकूमत कर रही है 2% क्लास, जो कि सरमायादार हैं, जगीरदार हैं, माफियाज हैं, बदमाश हैं, ट्राइबल लॉर्ड्स हैं। इन लोगों ने इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। ये अरबपति खरबपति लोग हैं। जो पार्टियां हैं उनके सरबराहान जो हैं वो रहते जिस तरह हैं वो हैरानी होती है। इमरान खान को आप देख लें, तब्दीली का नारा लगा के आए थे। 8 कनाल इनका घर यहाँ पे है लाहौर में, अरबों की प्रॉपर्टी है, और 300 कनाल इनका घर इस्लामाबाद में है, एक और घर भी है इस्लामाबाद में। 300 कनाल में रहने वाला आदमी और तब्दीली की बात करता है। आम लोग जब तक हुकूमत में नहीं आएंगे, इसी तरह बाकी भी हैं। नवाज शरीफ हज़ारों एकड़ में, हज़ारों कनालों में रहते हैं। आसिफ ज़रदारी को तो पता ही नहीं होगा उसको घर कितने हैं और कितनी प्रॉपर्टी उनके पास है। तो ये सारे एक ही तबके से हैं सब। इनकी पार्टियों में भी वही लोग हैं, करोड़ों रुपया लगाते हैं इलेक्शन लड़ने के लिए। एक बाएं बाजू की पार्टी चाहिए थी, जैसे इंग्लैंड में लेबर पार्टी है। सर बराबरी पार्टी बनाने से पहले आपने तालीम फॉर ऑल, राइट्स फॉर इक्वालिटी, इंटरनेशनल यूथ एंड वर्कर मूवमेंट बनाकर पाकिस्तान के लिए अपनी खिदमत सर अंजाम दी है और आपको मुख्तलिफ अवार्ड से भी नवाजा गया है। इंसानी खिदमत का ये जज्बा आप में कैसे परवान चढ़ा? कोई नहीं, मैं सच बता रहा हूँ, मेरे लिए इंसानी खिदमत सबसे बड़ी पॉलिटिक्स है। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, मैं फिर वापस आऊँगा आपके सवाल में। पॉलिटिक्स होती है ना, ये इससे बड़ा वेलफेयर और सोशल वर्क कोई नहीं होता, क्योंकि इसमें आपका जो दायरा कार है ना, वो पता कितना होता है पॉलिटिक्स का, जितना उस मुल्क का बॉर्डर होता है, जितना उस मुल्क का टोटल एरिया है ना। जब आप पॉलिटिक्स में जाते हैं ना, तो आप पूरे मुल्क का निज़ाम जो है उसको देखते हैं। अगर आप पावर में आ जाए तो पूरा मुल्क आपके अंडर आ जाता है, और आपने वेलफेयर जितनी आप फिर कर सकते हैं कोई भी नहीं कर सकता। सर आपने पॉलिटिक्स पढ़ी भी है, तो आप क्या समझते हैं कि आवाम का एतमाद जीतने के लिए पार्टी को क्या पॉलिसीज अपनानी चाहिए? एक ही सिर्फ पॉलिसीज़ तो हमारा मैनिफेस्टो भरा पड़ा हुआ है, वेबसाइट पे पड़ा हुआ है। हम फेसबुक पे कुछ ना कुछ लिखते रहते हैं इकोनॉमी के हवाले से, एजुकेशन, हेल्थ, लैंड रिफॉर्म्स, इंडस्ट्री, किस तरह चलना चाहिए पाकिस्तान को, सब हम करते हैं। लेकिन इन सब का कोई फ़ायदा नहीं है। एक ही चीज़ का फ़ायदा है, हमारी पार्टी को पूरे पाकिस्तान में पहचाना जाए। हमारा इस वक्त सिर्फ एक गोल है। सर आप इमरान खान पर शदीद तनकीद करते हैं, बाज़ औक़ात पर्सनल भी हो जाते हैं। ये पर्सनली हो रहा हूँ मैं। ऐसा क्यों है सर? क्योंकि ये ज़रूरी है। इमरान खान इस मुल्क में उम्मीद दिला रहा है लोगों को, जबकि उसके पास है ही कुछ नहीं।
وہ جھوٹ بولتا ہے. وہ 3.5 پونے 4 سال آیا, اس کے پاس اکنامک ٹیم تک نہیں تھی. وہ آیا, اس نے اسد عمر کو لگایا, 9 مہینے بعد اس کو نکال دیا. اس کے بعد کبھی شوکت ترین آ رہا ہے, کبھی حفیظ شیخ آ رہا ہے, کبھی کوئی آ رہا ہے. وہ IMF کے لوگ لا کے بٹھا دیے ورلڈ بینک پہ. IMF کے ساتھ کہہ رہا تھا میں ڈیل نہیں کروں گا, خودکشی کر لوں گا, کی جا کے. میں نے تو ایسا کوئی کام نہیں نا کیا. مجھے ابھی تو نہیں کہہ سکتے کہ جھوٹ بول رہا ہوں. میں نے تو ابھی کچھ کیا ہی نہیں ہے, ہماری پارٹی نے بھی نہیں کیا. ہمارے پارٹی سے جو وزیر اعظم کسی نے بننا ہے وزیر, انہوں نے بھی کچھ نہیں کیا. مسئلہ یہ ہے کہ یہ آدمی جھوٹا آدمی ہے. اور یہ اب کیونکہ اس کو ایک دفعہ لا کے لوگوں کو سمجھ آ گئی تھی کہ یہ ختم ہو گیا ہے, یہ نہیں کچھ کر سکتا. آپ کو یاد ہوگا 3.5 پونے 4 سال بعد لوگ اس کو برا بھلا کہہ رہے تھے. اس نے دوبارہ جھوٹ بولنا شروع کیا ہے. امریکی سازش, بیانیے بنائے, یہ جھوٹ بول رہا تھا سارے. آج کل جنرل باجوہ پہ بھی بہت تنقید. وہی جنرل باجوہ کے آپ اگر نوکر ہیں, یہ کہتا ہے کہ جنرل باجوہ اصل میں سپر کنگ تھا. اس کا مطلب ہے کہ تم سپر نوکر تھے. اب جب نوکر بنے ہوئے تھے تو کیوں بنے ہوئے تھے بھائی؟ اسے چھوڑ دیتے نا, کہتے کہ میں نے نہیں کرنا بھائی یہ والی نوکری. ایکسٹینشن بھی دی. اور بعد میں اتنا اس حد تک غیرت مندی کا فقدان ہو گیا کہ جو آپ کو پہ احسان کرنے والا ہے, اس پہ احسان کیا نا, میرے پہ تو نہیں کیا جنرل باجوہ نے. ہم نے دیکھا حکومت جانے کے بعد ہی یہ سب یہ ہوتا ہے نا. نواز شریف نے بھی کیا تھا, نواز شریف نے بھی انعام لے دیے تھے, لیکن اس سے آگے نہیں گیا. اس نے تو ہر حد کراس کر دی ہے. یہ تو اب ملکی اداروں کو نقصان پہنچا رہا ہے. صرف اس آدمی کو یہ مسئلہ ہے کہ مجھے وزیر اعظم دوبارہ بنا دو, اور ابھی بھی کہہ رہا ہے کہ مجھے وزیر اعظم بنا دو, باقی پھر ٹھیک ہے. مجھے وزیر اعظم نہ بناؤ تو یہ فوج کا یہ مسئلہ ہے, فوج کا وہ مسئلہ ہے. عمران خان زیادہ کیوں ہے؟ ہم کیوں اس کو پرسنلی کہتے ہیں؟ کیونکہ اس وقت مسئلہ وہ بنا رہا ہے, فساد پیدا کر رہا ہے, انتشار پیدا کر رہا ہے, اس عوام کے اندر نفرت اور تقسیم پیدا کر رہا ہے, گالم گلوچ کروا رہا ہے, لڑائیاں لوگ لڑ رہے ہیں آپس میں, اور غریب لوگ غریبوں سے لڑ رہے ہیں آپس میں. آپ کو نہیں لگتا کہ نفرت کی سیاست کو اب ختم ہو جانا چاہیے؟ میں نفرت کی سیاست کر ہی نہیں رہا نا. دیکھو میں ہی کہہ رہا ہوں, عمران خان باز آئے اس بات سے کہ یہ چور ڈاکو کہتا ہے لوگوں کو. چور ڈاکو تو کوئی پروو ہی نہیں کر سکتا کسی کو. نفرت یہ پیدا کر رہا ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان جھوٹ بولتا ہے, عمران خان منافق, اور ہم پروف کرتے ہیں. دیکھو عمران خان کے نا 4 بیان اٹھاؤ, اب وہ چل جائے گا پتہ جھوٹ بول رہا ہے. عمران خان کے بچے یو ٹرن تو جھوٹ ہو گیا نا صرف. اب میں ایک ایک کر کے بتا رہا ہوں. عمران خان کی مکاری دیکھنی ہے تو سینٹ کے الیکشن میں دیکھو, مکاری کی تھی اس نے پوری. ابھی جو کہتا ہے میں عدالت نہیں جاؤں گا, میری تو ٹانگ کو پلسٹر چڑھا ہوا ہے, مکار آدمی ہے. جہاں پہ اس نے چلاکی کرنا پوری کرتا ہے. نظریاتی اختلافات کی بنا پر ابرار الحق پر بھی شدید تنقید کرتے ہیں. ابرار الحق دوسری جانب ہم نے دیکھا ہے کہ ابرار الحق آپ کی تنقید کو بہت لائٹ لیتے ہیں اور اس طرح کی سخت زبان استعمال نہیں کرتے. وہ بڑا منافق آدمی ہے, وہ بھی منافق آدمی ہے نا. دیکھو منافق کی نشانی پتہ کیا ہوتی ہے؟ پھر کیوں نہ تمام اختلافات بھلا نہیں, یہ کھڑے, یہ عام آدمی کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے نا. آپ کو بات نہیں سمجھ آ رہی. میرے شہزاد رائے کے ساتھ مسئلہ کیوں نہیں ہے؟ میرا راحت فتح علی خان کے مسئلہ کیوں نہیں ہے؟ میرا عاطف اسلم کے ساتھ مسئلہ کیوں نہیں ہے؟ میرا علی ظفر کے ساتھ مسئلہ کیوں نہیں ہے؟ آپ ان سے سب سے جا کے پوچھو کہ یہ اس کو کیا سمجھتے ہیں اور مجھے کیا سمجھتے ہیں. میں بھی اس فیلڈ میں رہا ہوں نا, یہ بھی رہا ہے. مسئلہ یہ ہے آپ لوگ پیسے بناتے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں, اسلام کو یوز کرتے ہیں, دھوکے دیتے ہیں لوگوں کو. آپ کے ذہن میں صرف ایک چیز ہوتی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے میرے بھائی اور میرا خاندان اور میں سب امیر ہو جائیں. عمران خان کے بچے بیٹھے میں, قاسم اور سلمان باہر کھربتی, اور یہ غریبوں کے بچوں کو کہہ رہا ہے کہ جیل بھرو. یہ جتنے اس کے وہ لیڈر ہیں, سارے لیڈر, وہ اپنے گھر والوں کو لے کے نہیں آ رہے. وہ کہہ رہے ہیں غریبوں کے بچوں کو کہہ رہے ہیں کہ باہر آؤ, اور غریبوں کے بچوں کو وہ سارے بغیرت لوگ جن کو اتنی عقل نہیں ہے کہ تم ان کے لیے باہر نکل رہے ہو, ان کو پہلے اپنے گھر والوں کو لے کے آؤ نا. تمہیں جیل بھرنے ہیں نا, اپنی خواتین کو, اپنے بچوں کو, سب کو. ہم دیکھتے ہیں کتنے انقلابی ہو تم, یہ نہیں پوچھتے, یہ سوال نہیں پوچھتے. تو دیکھو جب تک آپ چپیڑے ماری جاؤ گے لوگوں کو اور وہ کھاتے جائیں گے, اور آپ ان کو گالیاں نکالتا جب وہ گالیاں کھاتے جائیں گے, آپ ان کو جھوٹ بولی جاؤ گے وہ مانتے جائیں گے, آپ کا یہی حال رہے گا. تو اس لیے ان لوگوں کو سوال کرنے والے یہ ہے نہیں, یہ لوگوں کے سامنے جھک جانے والے, غلامی کرنے والے ہیں. اس لیے اس قوم کا یہ حال ہے. اور برابری پارٹی سمجھتی ہے کہ سیاسی شعور سب سے پہلے ہوتا ہے, سیاست اس کے بعد ہوتی ہے. سر ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. ناظرین یقیناً آپ کو جواد احمد کے ساتھ ہماری یہ ملاقات ضرور پسند آئی ہوگی. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.